Top reality salesperson of Right at Home Realty Incorporation for purchase, sales or rent your property in GTA and surrounding area. Just call Sabda Sultan, phone 647-633-8749. Just call Sabda Sultan, 647-633-8749. اللہ الرحمن الرحیم. تمام حاضرین کو اور تمام ناظرین کو جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں سب کو عارف جہانگیری کی طرف سے بہت سلام. آج کی شام اقبال کے نام. آج ہمارا یہ خوبصورت پروگرام, آج ہم نے اس بزم کو ٹورنٹو 360 میں سجایا ہے اور میرے مہمانان گرامی بھی یہاں موجود ہیں اور ناظرین بھی موجود ہیں. تو ایک پروگرام کو لے کر ہم آگے چلیں گے اور ہم سب جانتے ہیں کہ اقبال جو ہے وہ 19th century کے ایک بہت بڑے مفکر, مدبر, فلاسفر آپ کہہ سکتے ہیں. ان کی پہچان صرف اہل مشرق میں نہیں ہے بلکہ مغربی دنیا بھی ان کو بہت اچھی طریقے سے جانتی ہے اور ان وہاں پر بھی وہ ایک بہت ہی بڑے بلند پایا مدبر کے طور پہ مانے جاتے ہیں. اقبال بہت سارے لوگوں سے متاثر رہے کیونکہ ان کا ایک بڑا عرصہ جو ہے وہ مغرب کے اندر گزرا ہے. ان میں برگساں ایک بڑے مدبر ہیں مغرب کے, ان سے متاثر ہوئے. اس کے علاوہ نتشے سے بھی متاثر رہے, گوٹے سے متاثر رہے, لیکن مولانا روم کی چھاپ ان پر کافی حد تک نمایاں نظر آئی. اور اس کی وجہ بنیادی طور پر بحیثیت مسلمان ان کا ہونا اور اللہ اور اس کے دین سے بے پناہ محبت کرنا, وہ ان کے کلام میں بھی نظر آتا ہے اور ہمیں ان کے خیالات میں بھی نظر آتا ہے. لیکن اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں کہ علامہ اقبال کوئی مولوی تھے, علامہ اقبال کوئی صوفی تھے, علامہ اقبال کوئی نظریاتی مسلمسٹ تھے, اسلامسٹ تھے, بلکہ علامہ اقبال 19th century کے ایسے پروگریسو مسلمان تھے جو دنیا کو ایک نئے اسلام سے روشناس کرانا چاہتی تھی. اگر ہم اقبال کی تصانیف کا مطالعہ کریں تو ہمیں تین موضوعات بہت اہم نظر آتے ہیں. سب سے پہلا مسلمان اور اسلام, دوسرا موضوع فلسفہ خودی, اور تیسرا موضوع جو آج انشاءاللہ ہمارے پروگرام کا موضوع بھی ہے, مغرب اور مغربی تہذیب. اور آج ہم نے اس پروگرام کے لیے ایک اقبال کا خوبصورت شعر بھی یہاں پر رکھا ہے. تھیم آف دا ڈے ہے اقبال ڈے کے حوالے سے, اور وہ ہے جناب, مشرق سے ہو بیزار نہ مغرب سے ہو حذر کر, فطرت کا اشارہ ہے کہ ہر شب کو سحر کر. تو انشاءاللہ تعالی اس خوبصورت شام سے, اور آئیے ہم مہمانان سے آپ کی تعارف کراتے, مذاکرہ ہوگا. اور میرے بالکل سیدھے ہاتھ کی جانب شہر کی جانی مانی شخصیت, اگر اقبال کا نام لیا جائے اور ان کا نام ذہن میں نہیں آئے ناظرین کو, تو پھر سمجھ لیں کہ آپ اقبال آپ نے کینیڈا میں نہیں پڑھا ہے. تو جناب نعمان بخاری صاحب ہیں. نعمان بخاری صاحب شہر کی جانی مانی شخصیت ہیں, یہاں پر انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی کو جو ہے وہ چیئر ہیں, اس کو یہاں پر کام کرتے ہیں, بڑا بے پناہ کام کرتے ہیں. کل ہی ایک پروگرام کیا ہے انہوں نے وڈوی کے اندر, اور بہت بہت شکریہ آپ کی آمد کا, بہت محبت آپ کی, اور آپ کے تعاون کا بھی. میرے اس کے برابر میں جناب جنید اختر صاحب موجود ہیں. جنید اختر صاحب بھی جناب جی ٹی اے کی اور ٹورنٹو کی جانی مانی, بلکہ نارتھ امریکہ کی جانی مانی شخصیتیں, بہت اردو کے بڑے شاعروں میں ان کا شمار ہوتا ہے. سودا سخن آپ نے لکھی ہے اور کتاب, مطلب صاحب کتاب ہیں ماشاءاللہ سے, اور آج ان کا کلام بھی ہم لوگ سنیں گے یقیناً. اور ان کے برابر میں جو ہے وہ جناب عرفان سید علی صاحب موجود ہیں. عرفان سید علی صاحب شہر کے اندر اگر آپ کہیں کہ کسی کو ویژن لکھوانا ہو کسی کمپنی کا یا کسی کا, تو مطلب ایک بہت بڑے جو ریسورس ہیں شہر کی. اس کے علاوہ آپ نوجوانوں کی کنسلٹنسی بھی کرتے ہیں, نوجوانوں کے ساتھ کافی کام کیا ہے, اور اس کے علاوہ بہت ساری آرگنائزیشن سے منسلک ہیں اور پروفیشنل انجینئر بھی ہیں. تو یہ میرے مہمان تھے, اور آپ کی تالیاں چاہیے ہوں گی اس حوالے سے. تو بخاری صاحب, اقبال اور نعمان بخاری, تو بتائیے کیا بتانا چاہ رہے ہیں, میں کیا بھول گیا ہوں اقبال کے حوالے سے. نہیں, پہلے تو آپ نے جو اس کا موضوع رکھا ہے آج کی اس نشست کا, اقبال ڈے کے حوالے سے, یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. بہت کم اس کے اوپر بات ہوتی ہے, لیکن میرے خیال میں اس کے اوپر جتنی اب تک ریسرچ ہو چکی ہوئی ہے, ہم جانتے ہیں کہ اقبال کے اوپر جتنا لکھا گیا ہے
شاید جو محققین ہیں وہ کہتے ہیں کہ سیرت النبی کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ جو کتب لکھی گئی ہیں, جو مقالات لکھے گئے ہیں, وہ اقبالیات پہ لکھے گئے ہیں. ماشاءاللہ, یعنی کہ 20,000 سے اوپر ان کی تعداد چلی جاتی ہے. ٹھیک, لیکن پھر بھی یہ ایسا موضوع ہے کہ بہت اشنا ہے, جس کے اوپر بہت سی ریسرچ کی, بہت سی بات کی ضرورت ہے. بالکل صحیح بات ہے. بڑی خوبصورت نظم ہے یہ, جس کے اندر سے آپ نے یہ شعر, جس کا مقطع یہ ہے کہ مشرق سے بیزار نہ مغرب سے حضر کر, مقطع ہے فطرت کا اشارہ ہے کہ ہر شب کو سحر کر. یہ بڑی خوبصورت نظم ہے. اس کے اندر اس کا تعارف تھوڑا سا یہ ہے کہ اس نظم میں شروع میں جو خورشید ہے, جو سورج ہے, وہ اپنی تمام کرنوں سے یہ کہتا ہے کہ تم ایک عرصے سے لگے ہوئے ہو مشرق اور مغرب کے اندر روشنی پھیلانے کے لیے, لیکن کچھ کامیابی خاطر خواہ حاصل نہیں ہو رہی. ٹھیک, تو بہتر ہے کہ اب چھوڑو اس کام کو, واپس آ جاؤ میرے اندر. تو اس کے بعد پھر ایک چار شعر جو ہوتے ہیں وہ کرنے کچھ گفتگو کرتی ہیں, وہ پھر کہتی ہیں کہ ہاں آپ کی بات بالکل درست ہے, مشرق مغرب کے لوگ تو جو مشینوں کے دھوؤں کے اندر اتنے وہ تاریک ہو چکا ہے مغرب کہ اس کے اندر روشنی ممکن ہی نہیں ہے, اور مشرق کو تو اس بات کا اندازہ ہی نہیں کہ روشنی ہوتی کیا. تو بالکل آپ ہمیں بہتر ہے کہ ہم سے اتنا بے اعتنائی نہ کریں, ہمیں اپنے اندر سمو لیں. ٹھیک ہے, تو یہ کرنے کہتی ہیں, لیکن اس میں سے ایک کرن ہے جس کے اوپر یہ نظم جو باندھی گئی ہے کہ وہ امید کی کرن ہے. وہ کہتی ہے کہ نہیں, یہ جو مشرق کی جو زمین ہے نا, وہ کہتی ہے کہ یہ جو خاور کی امیدوں کا یہی خاک ہے مرکز, اقبال کے اشکوں سے یہی خاک ہے سیراب. سبحان اللہ, کیا بات, یعنی کہ میں اس مشرق کی جو خاک ہے اس کو نہیں چھوڑوں گی. ٹھیک ہے, میں جب تک اس کے اندر روشنی نہیں پھیلا دوں گی تب تک میں. اچھا, مزے کی بات یہ ہے کہ اقبال کی کوالٹی یہ ہے کہ وہ اگر ایک شاعر خود بات کر رہا ہے نا, پیغام دینے کی کوشش کر, تو سرمنائزیشن بن جاتی ہے. صحیح, بالکل صحیح, جو کہ شاعری کے اندر ایک بہت خوبصورت چیز نہیں سمجھی جاتی. بالکل نہیں سمجھی. اقبال کیا کرتے ہیں کہ وہ ایسی سرمنائزیشن کے لیے جو ہے نا, وہ کسی نہ کسی اور کا انتخاب کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ وہ لینن کو خدا کے حضور میں لے جائیں گے. بالکل صحیح بات ہے. وہ سورج سے باتیں کروانی شروع کر دیں گے. ٹھیک, وہ کرنوں سے باتیں کروانی شروع کر دیں گے. تو یہ بڑی خوبصورت بات, یعنی کہ ہوتی سرمنائزیشن نہیں ہے, لیکن اتنی بری معلوم نہیں ہو رہی ہوتی, شاعری کے اندر بھی جاتی ہے, کوئی اور رہا ہے. ایگزیکٹلی, شاعری کہتا میں تو کہہ نہیں رہا یہ بات. ٹھیک, تو آخر میں آ کے وہ کہتی ہے کہ پھر مشرق سے ہو بیزار نہ مغرب سے حضر کر. اچھا, بیزار ہونا کا تو مطلب ہمیں پتا ہی ہے, لیکن حضر کرنا کیا ہے؟ Hazard. حضر کا مطلب ہے کہ اسے ڈر نہ, اسے خوف نہ کھا, اسے بے اعتنائی نہ برتو. ٹھیک ہے, یعنی کہ پریشان ہونے کی بات کوئی نہیں ہے. مغرب بھی ہمارا ویسے ہی ہے, رب المشرقین ورب المغربین. ٹھیک ہے, قرآن میں تو آتا ہے, ربی تکذیبان. مطلب ہے کہ اگر یہ ڈائریکشن کے حوالے سے بات, تم جس طرف بھی موو کر لو وہی خدا وہی ہے, دونوں ہمارے. بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک, تو یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ جس کو اقبال باندھتے ہیں یہاں پہ. اچھا, پر مزے کی بات جو ہم نے دیکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اقبال کو اگر ہم نے اس حوالے سے ڈسکس کرنا ہے, مشرق اور مغرب کے حوالے سے, تو آپ دیکھیں اس بات کی تنقید ہے اقبال کی اس حوالے سے کافی زیادہ, اور بات درست ہے کہ زیادہ مغرب کے حوالے سے اقبال کی تنقید, بہت تنقید ہے. مشرق کے حوالے سے بھی اقبال کی بے انتہا تنقید ہے. تنقید تو دونوں پہ کرتے ہیں, بالکل, کیونکہ ایک ریفارمر کا کام ہی چیزوں کو کینڈیڈلی دیکھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اقبال کو اگر ہم یہاں پہ دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو ایک اقبال کو ایز اے ریفارمر دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, جو کہ کچھ جگہوں پہ کچھ مسائل دیکھتا ہے اور چاہتا ہے کہ یہ مسائل درست ہوں, ان کی نشاندہی کرتا ہے, ساتھ کچھ ان کا علاج پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے. ویسے تو ہم دیکھتے ہیں کہ جس وقت ہم کسی مرض کا ایک اچھا ڈائگنوسٹک کر لیتے ہیں تو ہم خود بخود علاج کی طرف قدم بڑھانا شروع کر دیتے ہیں. آپ بخاری صاحب یہ سمجھ دینا کہ ایکچولی اقبال جو ہے وہ کسی تمدن یا تہذیب کے خلاف نہیں ہے, بلکہ اس کے اندر جو ہے نا کچھ بہتری چاہتے ہیں, اور وہ ایک ان کا اپنا لینس ہے دیکھنے کا نا, اس لینس سے وہ اس معاشرے کو دیکھتے ہیں اور اس وہ چاہتے ہیں کہ اس لینس کی طرح چیزیں ہو جائیں, اور ان کا اپنا لینس ہے. ٹھیک ہے, وہ ظاہر جو آدمی فلسفی ہوتا ہے, جو آدمی جو ہے وہ کسی تحریک کو برپا کرتا ہے, اس کا اپنا لینس تو ہوتا ہے دیکھنے کا. اس کو ہم فلسفے کی اصطلاح کے اندر ورلڈ ویو کہہ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, ورلڈ ویو ہے کہ مطلب ہے کہ اس میں سوال کیا ہوتے ہیں کہ چیست آدم چیست حق. ان کے فلسفے کے تین بنیادی یہ سوالات ہیں کہ میں کون ہوں, آدم کیا ہے, ٹھیک ہے, یہ عالم کیا ہے جس میں ہم رہ رہے ہیں, اس کے ساتھ میرا تعلق کیا ہے, اور پھر حق کیا ہے, کیا کوئی ڈیوینٹی ہے اس کے ساتھ. ان تین چیزوں کے سوالوں کے جو بھی جواب آپ کے میرے نزدیک ہوتے ہیں وہ ہمارا ورلڈ ویو کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, چلو جنید کیا بڑھائیں گے بات کو آگے. بھائی میں تو ظاہر ہے علامہ اقبال کے شاعری کے حوالے سے بات کروں گا, کیونکہ دیکھیں جب کوئی شاعر جب شاعری کرتا ہے تو اس کے پیچھے ایک فلسفہ ہوتا ہے, اس کے ذہن میں ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے. شاعری کو وہ ایز اے ٹول استعمال کرتا ہے اپنی بات کہنے کے لیے نا. تو علامہ کی جب آپ شاعری کو دیکھتے ہیں تو آپ کو
علامہ نے اپنی شاعری کے ٹولز جس خوبی سے استعمال کیے اپنی بات کہنے کے لیے, دیٹ از امیزنگ. مطلب آپ ان کی نظم اٹھا کے دیکھیں, غزل ایک اردو شاعری کی سب سے مقبول صنف سخن ہے, غزل سب جانتے ہیں. غزل کا مطلب جو ہے مطلب خواتین سے گفتگو کرنا, ٹھیک ہے, لیکن اس غزل کو علامہ نے جس طرح سے استعمال کیا ہے کہ آپ لوگوں کو میں ایک ان کا شعر بتاؤں, کہتے ہیں انوکھی وضع ہے سارے زمانے سے نرالے, یہ عاشق کون سی بستی کے یارب رہنے والا. کیا بات ہے, کیا بات. اب اس غزل کے شعر کو آپ مطلب چاہیں تو جدھر بھی مفہوم رکھ لیں, لیکن اگر آپ اپنے ان کے فلسفے کے کو جوڑیں تو دیکھیں وہ اس عشق کی نشاندہی کر رہے ہیں جو کہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے ملاتا ہے. بالکل. اور اس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کون سی بستی کے یارب رہنے والے. مطلب جب آپ اس ایگزیکٹلی جب آپ عشق کے اس لیول پہ پہنچتے ہیں تو پھر آپ کی یہ حالت ہوتی ہے. غزل کو اس طرح سے استعمال کرنا, پھر انہوں نے بچوں کی نظمیں لکھی, بے پناہ لکھی, اور بچے ہمارے کافی آئے ہوئے ہیں. ہاں بالکل, میں دیکھ رہا ہوں یہاں پہ آڈینس میں بیٹھے ہوئے, مطلب میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ میں نے اپنی زندگی میں جو پہلی کتاب اپنی پاکٹ منی جمع کر کے خریدی تھی وہ بانگے درا تھی. صحیح بات. اور صرف وہ بچوں کی نظموں کے لیے, مطلب جگنو مجھے آج بھی یاد ہے. Exactly. مطلب زبردست نظم. بالکل, جگنو دیکھیں, بچے کی فریاد دیکھیں, مطلب دیکھیں وہ لب پہ آتی دعا تو سب کو آتی دعا تو سب کو یاد ہے. وہ کتنی خوبصورت مطلب وہ نظم ہے کہ وہ آج اور وہ آئندہ ہمیشہ سر. تو علامہ نے اپنا فلسفہ دینے کے لیے جو شاعری کے ٹول استعمال کیے ہیں, جس طرح اس کو استعمال کیا, دیٹ از امیزنگ. میں نے غزلوں کی آپ کو مثال دی, آپ دین کے اوپر لے کر آ جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ مطلب علامہ کی جو شکوہ اور جواب شکوہ جو دو نظمیں ہیں, ان کے فلسفے کو اگر آپ ایک طرف رکھ دیں تو وہ شاعری کے اپنے پیک پر ہیں. آپ اس کو اگر شاعری کے حوالے سے پرکھیں, ان کے شاعری کے محاسن کو دیکھیں تو وہ بالکل اپنے پیک کے اوپر بے انتہا طویل نظمیں لکھی ہیں. نو ڈاؤٹ اباؤٹ. 33 بند اور 36 بند, بالکل صحیح بات. آسان نہیں ہے موضوع کو تواتر کے ساتھ بولنا, آسان کام نہیں ہوتا. اور وہ مسدس کی فارم میں جو کہ میرے نزدیک اپنی بات کرنے کے لیے بڑا اسٹرانگ ٹول ہے. حال ہی نے مسدس حال ہی لکھی تھی, اس میں انہوں نے جو بات کی وہ بھی کتنی اسٹرانگ اس میں نا. اور جو میں نے فلسفے کے حوالے سے بات کی کہ اقبال جب بات کرتے ہیں, میں نے بتایا کہ میں نے پہلی کتاب جو ہے علامہ اقبال کی بچپن میں خریدی, ٹھیک ہے, لیکن ان کا بہترین شعر میں نے اپنی زندگی میں یہاں امریکہ میں آ کے سنا, ٹھیک ہے. مطلب پورے دین کے فلسفے کو جو شخص دو لائنوں میں بیان کر دے, آپ اس کے اندازہ لگائیں اس کی قدرت کلام کا. اور اس کا کہتے ہیں میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. ٹھیک ہے, چلے جناب عرفان سے لے لیں. عرفان جی جناب, اقبال کے پاس دو اتنے اوتھینٹک اقبال کے لوگ موجود ہیں. میں نے اقبال کو پڑھا ہے دوسرے انداز سے, اس لیے کہ میں خود شاعر نہیں ہوں, اور اس کو میں نے ہسٹری کے پرسپیکٹو میں پڑھا ہے, ٹھیک ہے, کہ علامہ اقبال کی شاعری جس زمانے میں پیدا ہوئی اور اپنے عروج پر پہنچی, اس زمانے میں ان کے طرف کیا ہو رہا تھا, اور وہ کیا ایک ریئیکشنری آدمی تھے یا وہ کسی ہورائزن سے آگے دیکھ سکنے والے آدمی تھے. جس طرح سے آپ نے کہا کہ مجھے بہت زیادہ شوق ہے کہ ویژن کو کلیئر کروں کہ کیسے چیزیں سامنے دیکھی جاتی ہیں. جی جی. ایک بہت بنیادی نقطہ جو مجھے سمجھ میں آتا ہے وہ یہ کہ مسلمان زوال پذیر تھے, اور کسی بھی زوال پذیر قوم میں, خاص طور سے جب کہ وہ اس احساس میں بھی ہو کہ ہم کسی زمانے میں حکمران تھے, ایک احساس کہنا چاہیے ریئیکشن کا ایک احساس اس کے اندر ہوتا ہے کہ وہ جنہوں نے اس کو آخر کانکر کیا ہے وہ کسی وجہ سے ان پر حاوی ہو گئے ہیں, لہٰذا اب اس کی ہر چیز جو ہے وہ متروک کر دی جائے, اس کو چھوڑ دیا جائے, اس سے دور رہا جائے, اور اس کی ٹینڈنسی ہوتی ہے کہ وہ گو بیک ٹو دا بیسکس یا گو بیک ٹو دا روٹس. اور اس کی وجہ سے ہمیں پوری مسلم دنیا میں عثمانی ترکوں سے لے کر کے اور ملیشیا تک ایک پوری ویو تھی کہ جس میں مسلمان جو ہے وہ ہائبرنیشن میں جا رہے تھے. ہر آدمی اپنے آپ کو پروٹیکشن موڈ میں لے رہا تھا کہ اپنے دین کو بچاؤ, اپنی ویلیوز کو بچاؤ, اپنی اقدار کو بچاؤ, اور اس کے نتیجے میں ایک مائنڈ سیٹ بن رہا تھا. اقبال نے آ کے جو کام کیا جس کو آج ہم مشرق اور مغرب کہتے ہیں, وہ کوئی فزیکل مشرق اور مغرب نہیں ہے, بلکہ اقبال نے بنیادی طور پر اس کو پیش کیا کہ دنیا کے اندر کامیابی کے جو اصول ہیں, دنیا میں کسی بھی قوم کی بلندی کے جو اصول ہیں, وہ سارے وہ ہیں جو کوئی بھی اختیار کرے وہ اللہ کی طرف سے ہیں, اس کو جو اختیار کرے گا اس کو وہ کامیابی حاصل ہوتی ہے. ٹھیک ہے.
اور اس لیے وہ جو ایک تصور تھا کہ جو چیز مغرب سے آ رہی ہے اس کو ترک کیا جائے, اسے بچا جائے, اسے ڈرا جائے یا اس کو دھتکارا جائے, اس کی نفی کی اقبال نے. لیکن اس کی نفی کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا ہے کہ تم لوگ جو اپنے آپ کو مشرق اور اس کا ایک تمہارے اندر کیا پرابلم ہے جس کی وجہ سے اس کی اچھی چیز کو تم نہیں لے پا رہے ہو. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. وہ کیا چیز ہے جو کہ تمہیں روکتی ہے؟ اور اس کی بہت بنیادی چیز جو اقبال نے کی وہ یہ کہ قرآن کو اگر ہم دیکھیں تو قرآن میں اللہ تعالیٰ جو بنیادی چیز کرتے ہیں وہ صرف ایک ہی چیز ہے کہ وہ بلند ترین آسمان اور ستاروں سے لے کر گفتگو کرتے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں اپنے آپ کو دیکھو, اپنی تخلیق پہ غور کرو, تم کیسے پیدا ہوئے, تمہارے اندر کیا چیز ہے, یعنی بلندی سے لے کر کے بالکل انسان کے اندر تک اس کو پہنچاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ان ساری چیزوں کو جو انسان کے اطراف میں ہیں اس کو اللہ تعالیٰ قرآن میں آیت کہتے ہیں, نشانیاں. اور جو قرآن کے اندر لکھا ہوا اس کو بھی ہم آیت کہتے ہیں. تو بڑی افسوس کی بات ہے کہ اب ہم ترجمے میں اس کو ورس کہنے لگے ہیں. اس کا ترجمہ ورس نہیں ہے, وہ تو بیسیکلی سائن ہے اللہ کی. تو اللہ تعالیٰ انسان کو اپنے کلام کے ذریعے سے اپنے سراؤنڈنگ سے جوڑتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ دنیا میں نے تمہارے لیے تخلیق کی ہے اور اس کو تم نے بہتر بنانا ہے. اور یہی چیز کا, یہی اقبال کا تصور ہے کہ کھول آنکھ زمین دیکھ, فلک دیکھ, فضا دیکھ, مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ, کہ اس کو محسوس کرو کہ یہ دنیا, اس کی خوبصورتیاں اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے رکھی ہیں. تم اگر اچھے مالی کی طرح اس کی کیاریوں کو سنوارو گے تو تمہارا رب تمہیں اس باغ کا مالی بنائے گا. ٹھیک ہے. اور اگر تم اس کی کیاریوں کو اجاڑو گے تو تمہارا رب کسی اور کو لے آئے گا, اس لیے کہ اس نے تو اپنی کیاریاں سنوارنی ہیں. ٹھیک ہے. تو لہٰذا نہ مشرق سے محبت کرو نہ مغرب سے ڈرو, یہ ساری چیزیں ریلیٹو ہیں. اصل چیزیں رولز ہیں, اصل چیزیں فلسفہ ہے, اصل چیز ڈائریکشن ہے, اصل چیزیں ہدایت ہے جو اللہ تعالیٰ تمہیں دے رہا ہے. ٹھیک ہے, شکریہ عرفان. بالکل آتے ہیں. میں نے کہا کہ وہ محمد وسیم صاحب ہمارے یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور بہت زوردار کلام پڑھتے ہیں, تو محمد وسیم صاحب کو بہت ساری تالیوں میں جناب کلام اقبال سنائیں گے. لو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. صحیح ہے درا؟ ٹھیک ہے, کیری آن. ٹھیک ہے. لاہ بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. لاہ بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. گنبد آبگی نرن تیرے عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ تیرے ظہور سے فروغ ذرائے ریگ کو دیا تو نے طلوع
آفتاب. کیا بات ہے، بہت سبحان اللہ، بہت اچھا پڑھا ہے آپ. شوکت ساجر و سلیم تیرے جلال کی نمود، شوکت ساجر و سلیم تیرے جلال کی نمود، فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے شوق، تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، بہت شوق تیرا اگر میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب، تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے، تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے، عقل گیا بجست جو عشق حضور استرا، لاح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. بہت خوبصورت پڑھی جناب وسیم صاحب، بہت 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 ساری تالیاں، شکریہ، بہت بہت. یہ تھے جناب محمد وسیم صاحب جو مسساگا میں رہتے ہیں، اور ماشاءاللہ کلام اقبال جہاں پر محفل سجتی ہے کلام اقبال کی وہاں یہ ضرور پڑھتے ہیں. بڑے خوبصورت ہمارے بارڈے کے ایونٹس کے اندر تو ماشاءاللہ یہ چار سال سے ہی پڑھ رہے ہیں، اور کسی سے نہیں پڑھوانا، یہ کلام آپ ہی سے پڑھوانا ہے وسیم صاحب. نہیں، بہت مزے، ماشاءاللہ انہوں نے جس طریقے سے پڑھا ہے اس کا اپنا، ہر بار ایک نئی طرز لے کے آتے ہیں، نئے انداز سے پیش کرتے ہیں، ایک ہی کلام کے اندر جدت لے کے آتے ہیں، ماشاءاللہ وسیم جیت رہی ہے. اچھا، اس سے پہلے کہ جو ہے نا پھر آپ لوگوں کی طرف آؤں، میں ذرا اسی بات میں کہوں گا، اس پوری شاعری کے اندر بھی جس طرح جنید بھائی ذکر کیا تھا کہ اللہ اقبال نے کس طرح شاعری کو استعمال کیا ہے، تو آپ خوبصورتی دیکھیں کہ اللہ اقبال فرماتے ہیں کہ میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب. تو اگر آج کی ہم ٹرمینالوجی میں ہم دیکھیں تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جی میری نماز بھی بیکار ہو گئی. وہ بیکار نہیں کہا، اتنا پیارا لفظ استعمال کیا ہے حجاب، کہ نظر تو آ رہی ہے لیکن چھپی ہوئی ہے، چھپی اتنا نگاہ ناز کا
استعمال کیا ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں یہ نعت ہے, یہ حضور کی شان میں انہوں نے لکھا ہے کہ ظاہر ہے کہ حضور سے آپ کا عشق نہیں ہے تو باقی آپ کی سب چیزیں جو ہیں وہ ایک طرف. میں تھوڑا سا آڈینس کی طرف جانا چاہ ہوں جو آج ہمارے مہمان آئے ہوئے, تھوڑا سا ان سے بھی ان کو بھی شامل کرتے ہیں اپنی اس گفتگو کے اندر. رائٹ عرفان صاحب, بابا جی کہتے ہیں جی سارے میسج آ گئے ان کو, بابا جی کے نام سے ویسے تو جانتا ہے, ہمارے بزرگ بھی ہیں اور ایک سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں, اور ماشاء اللہ مسز آغا کی بڑی دل عزیز شخصیت ہیں. بڑی مہربانی. جی اقبال کے بارے میں کیا فرما رہے ہیں؟ سر جی اقبال کے بہت پڑھے پڑھے لکھے لوگ ادھر بھی اور ادھر بھی, ادھر بھی کوئی زیادہ پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں, کافی پڑھے لکھے ہیں. تو میں تو ایک عام آدمی کی حیثیت سے, ابھی جنید بھائی نے جس طرح شاعری میں مسدس کا ذکر کیا اور جس طرح آپ نے فرمایا اور طارق بھائی نے اور عرفان بھائی نے, تو آئینے نو سے ڈرنا, طرز کون پہ اڑنا, کیا منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں. میں چاہوں گا کہ مختصر الفاظ میں اگر آپ میں سے کوئی صاحب اور اقبال کے سیاسی فلسفے پہ بھی بات کریں. وہ آ رہے ہیں, اگلا ہے, جی اگلا ہے بہت شکریہ. سیاسی فلسفہ بالکل اگلے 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 مہمان جناب شاہد بھائی. شاہد بھائی آپ, شاہد بھائی برمپٹن سے آئے ہیں اور ماشاء اللہ اقبال کے اوپر ان کا بھی کافی مطالعہ ہے, تو سنتے کیا بولتے ہیں جی. بہت شکریہ ماشاء اللہ بڑی اچھی محفل جا رہی ہے, بہت اچھی باتیں سننے کو مل رہی ہیں. جب ہم اقبال کی شاعری کے بارے میں بات کرتے ہیں تو میرا اپنا یہ اوپینین ہے کہ جیسے کہ بانگ درا کے دیباچے میں عبد القادر لکھتے ہیں کہ اگر غالب نہ ہوتا تو اقبال نہ ہوتا, انہوں نے یہ لکھا ہے بانگ درا کے دیباچے میں کہ اگر غالب نہ ہوتے تو اقبال نہ ہوتا. تو غالب یہ کہتے ہیں کہ غالب نے فرمایا ہے کہ ان کا مشہور شعر ہے کہ آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں, غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے. تو غالب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جو لکھ رہا ہوں وہ میری اپنی کوشش نہیں ہے بلکہ وہ غیب سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ مضامین میرے ذہن میں آ رہے ہیں. جب ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر غالب نہ ہوتا تو اقبال نہ ہوتا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اقبال نے لکھا ہے وہ بھی اقبال کا اپنا لکھا ہوا نہیں ہے. نوائے سروش جیسے غالب فرماتے ہیں کہ جیسے اقبال فرماتے ہیں کہ میری نوائے پریشاں کو شاعری نہ سمجھ کہ میں ہوں مہر میں راز درون خانہ. کیا بات ہے, ایک نیا نقطہ دیا. اور جیسے ایک اور غالب جیسے ایک اور جگہ پہ اقبال فرماتے ہیں کہ میری سراہی میں قطرہ قطرہ نئے حوادث ٹپک رہے ہیں, میں اپنی تسبیح روز و شب کا شمار کرتا ہوں دانا دانا. تو میرا یہ خیال ہے, تو میرا یہ اپنا خیال ہے کہ اقبال جو لکھتے ہیں وہ لکھتے نہیں ہیں, ان سے لکھوایا جاتا ہے. تو جیسے کہ غالب کہتے ہیں کہ غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے, تو جو کچھ اقبال لکھتے ہیں وہ بھی ان سے لکھوایا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے لکھوایا جاتا ہے. بالکل, بہت بہت شکریہ شاہد بھائی کے لیے, بہت ساری تالیاں پھر سے. اور عرفان صاحب نے بھی اور شاہد صاحب نے بھی ہمیں دو نئے نقطے دیے ہیں گفتگو کرنے کے لیے, اور دونوں نے الگ الگ ڈائمنشن کی بات کی اقبال کی. تو خرم آپ کو شعر یاد کر کے آئے نہیں؟ آج یاد جی. عارف بھائی بہت شکریہ. بیسکلی عارف بھائی میں کوئی بہت زیادہ شاعری میں یا اس میں ان نہیں ہوں, بس آپ کی محبت تھی جس طرح آپ نے بلایا تھا. تو ایک شعر مجھے بڑا اچھا لگتا ہے اقبال کا, کافی سالوں سے سنتے آئے ہیں کہ, اور انہوں نے میرا خیال ہے آج کل کے جو مسلمانوں کی کنڈیشنز ہیں کہ کوئی پوچھتا ہے کہ تم کون ہو, تو لوگ ہم لوگ مسلمان بعد میں کہتے ہیں, کوئی کہتا ہے میں سنی ہوں, میں سید ہوں, میں علامہ ہوں, میں نقوی ہوں. تو اس کے ہی اوپر علامہ اقبال نے کہا تھا کہ یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, اغوان بھی ہو, تم سبھی کچھ تو ہو, بتاؤ تم مسلمان بھی ہو. بہت بہت شکریہ سسٹرز. کوئی سسٹرز مجھے کوئی شعر سنانا چاہیں گے پلیز؟ کوئی سسٹر ہمت کرنا چاہ رہی ہیں؟ جی جی, یہ ذرا پیچھے دیجیے گا آپ, ادھر ہی سے آئی ہوں. مجھے اقبال کا ایک شعر آج کل بہت پسند آ رہا ہے, تو میں اس سے اسٹارٹ کرنا چاہوں گی. سبق پھر پڑھ صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام پھر دنیا کی امامت کا. اس سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ ایک تھاٹ ہے جسے ہمیں اپنے اندر داخل کرنا ہے. ہم بہت کام کرتے ہیں لیکن اپنے اندر عدالت, جسٹس کو, شجاعت, بہادری کو بالکل ختم کرتے جا رہے ہیں. یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ ہمیں وی نیڈ ٹو ہیو دا کریج ٹو سے واٹ وی وانٹ ٹو ڈو, اور ہم جن ایشوز کو غلط سمجھتے ہیں اس کی طرف اس کے لیے آواز اٹھا سکیں. بہت ساری تالیاں سسٹرز کے لیے. پھر آئیں گے ناظرین آپ لوگوں کی طرف, ہم دوبارہ آئیں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ پھر کچھ پوچھیں گے, دو چار افراد کو پھر ہم لیں گے ان شاء اللہ, اور پھر ہم گفتگو آغاز وہیں سے کرتے ہیں جہاں ہم نے توڑا تھا.
اچھا ہمارا گفتگو سلسلہ چل رہا تھا, ہم نے نظم بھی سنی خوبصورت محمد وسیم سے, پھر کچھ جو ہمارے جو مہمان یہاں پر موجود ہیں انہوں نے بڑے دو ڈائمنشن جو ہے نا ہمیں نئے دیے. ایک ڈائمنشن تو سیاست کے حوالے سے دیا عرفان ملک صاحب نے, اور دوسرا جو ہے تصوف کے حوالے سے دیا, رائٹ. اور کہ جو اقبال کی اپنی ایک ڈائمنشن ہے, رائٹ, کہ وہ الہامی شاعر تھے. قرطبہ معروف ہے, سب کو پتا ہے کہ قرطبہ کے ساتھ کیا ہوا تھا مجھے, اور آپ کو سب کو معلوم ہے کہ اقبال نے کتنے سو سال بعد, 400 سال بعد, جی تقریباً 400 سال, 800 سال, 1200 کے اندر, 1200 کے اندر, 1200 کے اندر کچھ ہوا تھا, اور اقبال نے 19ویں صدی میں جا کے اس کو کھلوایا. تو آپ ٹھیک ہے نا, 600-700 سال کے بعد, 600-700 سال کے بعد اقبال نے اسپیشل پرمیشن لے کر مسجد قرطبہ گئے, کیونکہ وہ بند کر دی گئی تھی, ٹھیک ہے نا. وہ جب بند کر دی گئی تو جناب کیا ہوا کہ اقبال گئے اسپیشل پرمیشن سے, اور آرنڈ ان کے جو استاد تھے میرے خیال, انہوں نے ایک اسپیشل پرمیشن لی, اور انہی کے ذریعے وہ جا سکے کیونکہ وہ کھلتا نہیں تھا. تو جب وہ گئے ہیں وہاں پر, انہوں نے کہا کہ میں جب اندر جاؤں تو دروازہ بند کر دینا, اور آپ اندر گئے, اور اس کے بعد بہت دیر تک دیکھتے رہے, اس کے بعد اذان دی, اور اذان دینے کے بعد نماز پڑھی, اور اس کے بعد بے ہوش ہو گئے. اور وہ کہتے ہیں کہ اس بے ہوشی کے عالم میں یہ قرطبہ لکھی گئی ہے, اور اس کے بعد انہوں نے قرطبہ تصنیف کی. تو اقبال کا ایک یہ ڈائمنشن بھی ہے جو کہ شاہد بھائی نے جو ہے نا جس کو ہم بتایا. تو میں آپ دوبارہ آتا ہوں بخاری صاحب آپ کی طرف, اس دونوں ڈائمنشن, کیونکہ سیاست کے اوپر تو وہ کہتے ہیں مغرب کے, وہ بڑی تنقید کی انہوں نے سیاست کے حوالے سے کہ فساد قلب و نظر فرنگ کی تہذیب کہ روح اس کی مدنیت کی رہ سکینہ عفیف. تو ایک طرف تو سیاست پہ تو ان کا جو ہے وہ مغرب سے کافی لگتا ہے وہ 10 کا آنکڑا تھا. جی کیا فرمایا, نہیں بہت اچھی بات کی صاحب نے کہ جو اقبال غالب کے شعر سے جو ملایا اس کو, کہ غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے, اس کے بعد جو باقی جو شعر پڑھے ہوئے بہت موضوع شعر ہیں اس حوالے سے کہ میری نوائے پریشان کو شاعری نہ سمجھ, کیا بات کہ میں ہوں محرم راز درون میں خانہ. یہ چھوٹی بات نہیں ہے, یہ اسی طرف توجہ دلوا رہے ہیں. بالکل صحیح فرمایا کہ جو محققین ہیں وہ کہتے ہیں کہ غالب میر اور اقبال کے اندر جب فرق کا بیان کرتے ہیں کہتے ہیں تینوں بہت بڑے شاعر ہیں, اس میں آپ کسی کے اندر کو تمیز نہیں کر سکتے. لیکن جب وہ فرق کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ غالب کا کمال یہ ہے کہ اس کی پرواز, بلند پروازی اس کے پاس بہت ہے, اس کے اندر تھاٹ کا جو ہے وہ بہت اونچی کی طرف, یعنی کہ اگر آپ نے اوپر جانا ہے تو غالب ہے, اگر آپ نے اندر جانا ہے, ڈیپتھ آپ نے ڈھونڈنی شاعری کے اندر تو میر ہے, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ کس کا پھیلاؤ کتنا ہے, ہوریزنٹلی کس کے ڈائمنشن زیادہ ہیں, تو وہ اقبال کے علاوہ کسی کے پاس نہیں. جیسے ابھی ملک صاحب نے گفتگو کی تو انہوں نے ذکر کر دیا سیاست کا, وہاں بات ہوئی تو وہاں پہ تصوف کی اور روحانیت کی وہ بات ہو گئی, یہاں پہ بات کر رہے تھے تو تاریخ کی بات کر رہے تھے, ادھر بات ہو رہی تھی تو شاعری کی بات ہو رہی تھی, اس کے بعد نیچر کی بات ہو رہی تھی, جیسے گزارے ہست و بود نہ بیگانہ وار دیکھ, ہے دیکھنے کی چیز جسے بار بار توجہ دلوا رہی. پھر لینن کے منہ سے نکلواتے ہیں کہ انفس و آفاق میں پیدا تیری آیات, خدا کی جو تعریف کروا رہے ہیں کہ انفس انسان کی جو باطن ہے اس کے اندر بھی تیری نشانیاں موجود ہیں. آیات کا ذکر بھی انہوں نے کیا تھا سائنس کے حوالے سے کہ تیرے سائنس انفس کے اندر بھی موجود ہیں, انسان کے اندر بھی اور آفاق کے اندر بھی موجود ہیں. سچ ہے کہ حق یہ ہے کہ زندہ و پائندہ تیری ذات. پھر جو فلسفی جب آپ سسٹمز کی بات کرتے ہیں تو کیا کمیونزم, کیا کیپیٹلزم, کیا اسلامزم, کیا پین اسلامزم, کیا لیفٹسٹ, کیا رائٹسٹ, سارے موضوعات کو ایک بار ڈسکس کرتے ہیں تو میں ایک چھوٹا سا پروگرام تو اس کا ہاتھا نہیں کر سکتا. نہیں بالکل موضوع ایسا ہے, لیکن ایک سوال جو بات تھی نا ملک صاحب کی بڑی خوبصورت بات ہے کہ اس کے اندر اقبال کا جو ایک چھوٹا سا تبصرہ ہے نا, جی جی, وہ کہ جو ہے نا کہ جو تو رہ جاتی ہے چنگیزی, جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی, جلال بادشاہی ہو یا جمہوری تماشا ہو, صحیح بات ہے, جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. جواب تو یہ اقبال کا جو اس میں بات کرتے ہیں کہ پھر وہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر فرق نہیں پڑتا کہ تم اس کو ایک خلافت کا نام دے دو یا بادشاہت کا نام دے دو, ہے وہ سلطان, ٹھیک ہے, غیر کی کھیتی پہ ہو جس کی نظر, ٹھیک ہے, مجلس ملت ہو یا پرویز کا دربار ہو, ٹھیک ہے, ڈزنٹ میٹر کہ آپ کس اپنے سسٹم کو کس نام سے پکار رہے ہیں, ہے وہ سلطان, سلطانیت کی اپروچ تھاٹ وہ ہے کہ جس کی نظر دوسرے کی زمین پہ رہتی ہے کہ میں اس کو کیسے قبضہ کروں گا. آپ وہ خلافت سے کروا لیں, وہ آپ صدر سے کہلوا لیں, یہ حرکت ایک وزیر اعظم کر جائے, جس قوم کے اندر یہ تھاٹ آ جائے وہ اپنے آپ کو کچھ بھی کہہ رہی ہو, ٹھیک ہے, اس کے اندر سلطانی روح موجود ہے اس کے اندر. تو یہ اس کے حوالے سے, باقی آپ کی بات جو ہے اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ جو کلام ہے غریب غالب سریر خامہ, یہ جو سرسر کی آواز میرے خامہ میں سے میرے پن میں سے آ رہی ہے, یہ سرسر کی آواز میرے پن کی نہیں ہے, یہ نوائے سروش ہے, یہ سروش فرشتہ بول رہا ہے. چلیے عرفان آگے بڑھانا, کچھ کیا بات کریں عرفان, اسی کو بات آگے بڑھا لیں. میں خاص طور پہ جو نا ایک حوالے سے, کیونکہ اقبال کا جو ایک
کہ نیشنلزم کے وہ مغرب کے اندر جو نیشنلزم ابھرا اس کی بڑی انہوں نے تنقید بھی کی ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو نیشنلزم ہے وہ لا دینیت اور لا مذہبیت کی طرف لے آتا ہے. اور اقبال کا خداؤں میں بڑا سب سے بڑا ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ سیاسی تصور کے حوالے, لیکن وہ مذہب کو سمجھتے ہیں کہ مذہب جو ہے وہ سوسائٹی کو مورل ویلیوز فراہم کرتا ہے اور سوسائٹی کی اسٹیبلٹی کے لیے بہت ضروری ہے. تو عرفان آپ بات آگے بڑھا لیں پلیز. جو جس طرح سے میں اس چیز کو دیکھتا ہوں وہ تھوڑا سا یوں مختلف ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ علامہ اقبال مسلمانوں کے لیے کوئی بات کہہ رہے ہیں تو ہم مسلمان کہہ کر کے ایک جغرافیائی حدود کا تعین کرتے ہیں اور اس کو ہم کہتے ہیں یہ اسلام ہے, جبکہ جس چیز کو اقبال پروموٹ کر رہے ہیں وہ ہے ہی اس کا الٹ, کہ اسلام جو ہے وہ کسی قومیت کا نام نہیں ہے. یعنی اسلام کے اندر سے بھی جو کہ اتنا آفاقی دین ہے اس میں سے بھی نیشنلسٹک اپروچ نکل سکتی ہے, اور یہی واقعی ہمارے ساتھ ہو رہا ہے کہ بحیثیت مسلمان ہم اپنے آپ کو جغرافیائی حدود کے اندر قید کرتے ہیں, ٹھیک, اور اس سے باہر کی چیز کو ہم غیر اسلام شمار کرتے ہیں, اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ چیزیں جو کہ اسلام کی اصولی چیزوں کے ساتھ مطابقت رکھتی ہیں لیکن وہ کسی اور جغرافیائی حدود سے آ رہی ہوتی ہیں تو ہم ان کو نگیٹ کر دیتے ہیں. جبکہ جس چیز کو اقبال بار بار پروموٹ کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آج کے زمانے کو ہم دیکھیں تو ہم قرآن کو پڑھ کے اس سے ہم دنیا کو بہتری پہنچانے کا ذریعہ بننے کے بجائے ہم اپنے آپ کو بہترین سمجھنے لگتے ہیں. یعنی یہ فرق ہے نا لفظ خیر کا, خیر امت کا استعمال کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا تم خیر امت ہو, ہم کہتے ہیں ہم بہترین امت ہیں, حالانکہ خیر کا مطلب ہے کہ ہم دوسروں کے لیے بہترین ہوتے. ٹھیک, تو اس کو اقبال یوں کہتا ہے کہ اسی قرآن میں ہے, آج اسی قرآن میں ہے ترک جہاں کی تعلیم, بنایا تھا جس نے مسلمان کو مہو پروین کا امیر. کیا بات ہے, بہت خوبصورت بات. اسی قرآن سے ہم یہ چیزیں سیکھ رہے ہیں کہ ہم کس طریقے سے اپنے آپ کو آئسولیٹ کریں اور اپنے آپ کو لوکلائز کریں اور اس کی جو وسعت تھی اس کو ختم کر دیں. اور وہی بات جو آپ نے عرض کی کہ اقبال کے کلام میں جو وسعت ہے کہ وہ ہر سیگمنٹ کو کور کرتا ہے وہ بیسیکلی اسی اسلام کا ریفلیکشن ہے کہ قرآن کو جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ ہر سیگمنٹ کو کور کر رہا ہے. قرآن کی فصاحت, قرآن کا معیار شاعری, قرآن کا معیار کلام وہ اپنی جگہ مسلم میں اسے کوئی انکار نہیں, لیکن قرآن زندگی کے ہر سبجیکٹ کو ڈسکس بھی کر رہا ہے اور ٹچ بھی کر رہا ہے, اور اس کو اسی انداز میں وہ پریزنٹ کرتا ہے کہ اٹس ناٹ بیکاز آف ون پرٹیکولر قوم. جو قوم بھی اس کو قبول کرے گی, اور وہی مثال ہم نے دیکھی ہے جو عثمانی بادشاہت ہے, اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں تو وہ عثمانی بادشاہت کیا ہے, بنیادی طور پر اسی چیز کی عکاسی ہے کہ ایک قوم جو کہ اسلامی جغرافیہ کے حساب سے اس مکہ مدینہ کی زمین سے بہت دور رہنے والی قوم تھی, جس میں اور بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو کہ ہو سکتا ہے کہ اسلام کی بنیادی تعلیمات سے ہٹ کر کے ہوں, لیکن اللہ تعالیٰ اس کی وہ صفات جس کا بھی سسٹر نے ذکر کیا کہ عدالت, صداقت, شجاعت, ان صفات کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ان کو وہ مقام دیتا ہے کہ وہ اس قوم کے لیڈر بن جاتے ہیں. سلم خان, تو یہ وہ تصور ہے کہ اسلام اقبال جو ہے مسلمان کو اس کی جغرافیائی لمیٹیشن سے باہر نکالتا ہے, اور اسی لیے وہ کہتا ہے کہ یہ مشرق اور مغرب یہ استعارے تو ہیں لیکن ان کی کوئی فزیکل حیثیت نہیں ہے. نہیں, اقبال کا خوبصورت شعر جناب آئے, جہاں میں لذت پرواز حق نہیں اس کا, جہاں میں لذت پرواز حق نہیں اس کا, وجود جس کا نہیں جذب خاک سے آزاد. تو یہ جو لینڈ ہے یہ کوئی چیز نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, ہم یہ جو پرواز ہے انسان کی جو پرواز, اس لیے آپ کو پتا ہے کہ اقبال تو شاہین طارق بن زیاد کے منہ سے کہلواتے ہیں نا کہ ہر ملک ملک ماست. کیا بات, کہ ملک خدا ماست. کیا بات, کہ ہر ملک جو ہے وہ ہمارا ہی ملک ہے, کیونکہ سارا جو ملکیت ہے تو ہمارے خدا کی ہے, مطلب تو ہم تو سارا ہمارا ہی ملک. مشہور تھا چین اور اب ہمارا ہندوستان ہمارا, بعد میں چینج بھی کیا انہوں نے, سارا جہاں ہمارا. تو آپ اپنی نظم کچھ کہہ رہے تھے, سنائیں گے جنید, سنا ڈالیں. ہاں بالکل, لیکن ایک جو بات تھی اس پہ سے دو باتیں اور بڑھا دوں, دو شعر. یہ کہ اقوام پہ بات ہو رہی تھی کہ ان کا مشہور عالم شعر ہے کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر, خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اور آپ نے جو غالب کے شعر کا حوالہ دیا تھا اس کے حوالے سے بھی کہ حادثہ وہ جو بھی پردے افلاق میں ہے, عکس اس کا میرے آئینہ ادراک میں ہے. تو یہ جو ہے نا اقبال تھے بیسیکلی, یہ
تو آج آپ اقبال کے حوالے سے ناظرین ایک نظم لکھی ہے. نہیں اقبال کے حوالے سے نہیں, ان کی کیا کہتے ہیں میرے ان کے مصرے کو استعمال کر کے, حوالہ اپنے وطن کا ہے. ٹھیک ہے, ان کی ایک بہت مشہور نظم ہے, میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی ہے. ٹھیک ہے, اس کو میں نے استعمال کیا ہے کہ اور اپنے پاکستان کے بارے میں ہے یہ کہ دنیا نے جس زمین کو مشق ستم بنایا, گھر کے چراغ نے ہی جس کو صدا جلایا, کھیلا ہے اس بدن سے جو جو بھی کھیل پایا, ماں کی مثال تھا جو بیٹوں نے بیچ کھایا. میرا وطن حال ہے جس کو سیاستوں نے فقر ہنر دیا ہے, زرداریوں نے جس کو ویران کر دیا ہے, شرفا کے جس نے گھر کو ڈالر سے بھر دیا ہے, ان لیڈروں نے جس کا ٹانگوں میں سر دیا ہے, میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی ہے. کچھ ہیں آیا ذرائع کچھ ہیں مگر نہاں سے, کھایا ہے راشیوں نے بولوں کہاں کہاں سے, سارے ہی افسروں نے دامن بھرے یہاں سے, ان وردیوں کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے, میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی ہے. جس میں اور آخری بند ہے کہ جس میں ہے کام سب کا خون جگر کو پینا, سارے فسادیوں کا ٹھہرا جہاں سفینہ, غیرت کی یہ کسوٹی کیا کر رہی ہے وینا, دوزخ بنا دیا ہے جس کی فضا میں جینا. وینا کو بھی آپ نے استعمال کر لیا تھا ہمارے یہاں تو یہی ہے, ان کے اوپر مذاکرے اور مباحثے ہوتے ہیں جی کہ کیا کر رہی ہیں, ہمارا کیا لینا دینا بھائی. بہت بہت شکریہ. اچھا یہاں پر ناظرین بہت ساری تالیاں. اچھا ایک بچے آئے ہوئے یہاں پر, بہت خوبصورت نظم کی تیاری کی ہے, ہم ان سے نظم سن لیتے ہیں اس کے بعد پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے, جو قلب کو گرما دے, جو روح کو تڑپا دے. یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے, جو قلب کو گرما دے, جو روح کو تڑپا دے. پھر وادی فارا کے ہر ذرے کو چمکا دے, پھر ذوق تماشا دے, پھر ذوق تقاضا دے. محروم تماشا کو پھر دیدہ بینا دے, دیکھا ہے جو کچھ میں نے اوروں کو بھی دکھلا دے. یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے, جو قلب کو گرما دے, جو روح کو تڑپا دے. کہ ہوئے آہوں کو پھر سوئے حرم لے چل, اس شہر کے خوگر کو پھر وسعت صحرا دے. پیدا دل ویراں میں پھر شورش محشر کر, اس محمل خالی کو پھر وجود دے. یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے, جو قلب کو گرما دے, پھر روح کو تڑپا دے. اس دور کی ظلمت میں ہر قلب پریشاں کو وہ داغ محبت دے, جو جان کو شرما دے. رفعت میں مقاصد کو ہم دوش سریا کر, خداری ساحل دے, آزادی دریا دے. دلوس محبت ہو, بے باک صداقت ہو, سینوں میں اجالا کر, دل صورت مینا دے. یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے, جو قلب کو گرما دے, جو روح کو تڑپا دے. احساس عنایت کر آثار مصیبت کا, امروز کو شورش میں اندیشہ فردا دے. میں بلبل نالا ہوں ایک اجڑ گلستاں کا,
داتا دے محتاج کو داتا دے یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے Top Realty salesperson of Right at Home Realty Incorporation. For purchase, sales or rent, your property in GTA and surrounding area, just call Safdar Sultan, phone 647-633-8749. Just call Safdar Sultan, 647-633-8749. Moringa has been used as a natural medicine for years. It is known as a miracle tree and provides real benefits for your body as it contains over 46 types of antioxidants. What I love about Greenwich's certified organic Moringa is that it's an upcoming detoxifying superfood. It's the highest quality Moringa, and to be honest, I actually can't get enough of it. Injuries not only impact you, but also people around you. Life is better than this. Let's get your life back. The injury lawyers at Alam Law will use their years of experience to handle your claim so that you can focus on your recovery. And remember, you don't pay until we win. Alam Law. Life is precious, and health is the greatest gift. The best investment you can ever make is in your own health and life. Take steps now for your health and life concerns, which includes drug and dental insurance, travel insurance, critical illness, disability income insurance, and super visa insurance. We also provide life insurance, RESP, RRSP, and segregated funds. To make the informed decision, contact Babar Chugtai, your health benefit advisor, at 416-816-9210. It's 416-816-9210. Top Realty salesperson of Right at Home Realty Incorporation. For purchase, sales or rent, your property in GTA and surrounding area, just call Safdar Sultan, phone 647-633-8749. Just call Safdar Sultan, 647-633-8749. बच्चों ने बहुत शानदार नजम पढ़ी है तो जोरदार तालियां तो होनी बनती हैं उनके लिए राइट। और मैं टोरंटो 360 की स्टूडियो की तरफ से और आज के इस प्रोग्राम की तरफ से जो है हम यूसुफ का, इब्राहिम का, लारेब का, जैनब का और वहाज का, याहिया का, हानिया का और जैना का सबका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने बहुत शानदार तरीके से पढ़ा है कि यारब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे। तो आ स्टूडियो में जनाब भट्टी साहब तशरीफ़ लिया। अरशद भट्टी साहब, आपको पता है कि रूए रवाएँ हमारे टोरंटो 360 के और रेडियो पाकिस्तान, तो खैर अरशद दराज से लोग जानते ही हैं, इनकी आवाज़ तो सुनते ही हैं, आज आप लोग देख भी लें इनको जिन्होंने नहीं देखा अभी तक। और एक चीज़ जो भट्टी साहब के मुतालिक बहुत अहम है कि उर्दू बहुत शानदार बोलते भी हैं और जब पढ़ते हैं तो बहुत खूबसूरत पढ़ते हैं। तो हम ये सिर्फ नहीं कि सिर्फ इनका तारुफ कराया, आज हम इनको ऐसे नहीं छोड़ेंगे, बल्कि हमने जनाब इनसे तहतुल लफ्ज़ भी कुछ सुनना है और इंशाल्लाह ताला ये कि कुछ बातें ये आज के प्रोग्राम के हवाले से भी करेंगे। तो मैं इससे पहले कि भट्टी साहब से ये बातें करूं, मैं चाहूँगा कि ऑडियंस से हम जो है एक दफ़ा फिर ऑडियंस की तरफ जाते हैं, क्योंकि मैंने सबको कहा था कि एक एक शेर कम अज़ कम याद करके ज़रूर आना है। तो अहमद भाई, आपसे शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले तो आरिफ भाई, बहुत बहुत शुक्रिया मधु करने का। और मेरे ख्याल में बहुत मतलब मैं लंबी तमहीद नहीं बांधूंगा, लेकिन मुख्तसर ये कहूँगा कि बहुत बातें कही गई हैं इकबाल के बारे में। और अगर हम ये कहें कि इकबाल मल्टी डिमेंशनल शायर थे,
میرے خیال میں اس میں کوئی شک اور شبے کی بات نہیں ہے. میں اپنی بات کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں اور ایک شعر میں جو یاد کرنے کی کوشش کی تھی وہ میں پڑھ لیتا ہوں. تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں, میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. بہت تالیاں ہونی چاہیے احمد صاحب کے لیے. جناب پیچھے سہیل صاحب بیٹھے ہوئے مجھے نظر آ رہے ہیں. سہیل صاحب کوئی ایک آدھ شعر تو ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا, اور اقبال کے حوالے سے ہم یہاں پہ جمع ہیں. اقبال کے جو کچھ پسندیدہ کریکٹرز ہیں اس میں شاہین ایک کریکٹر ہے. شاہین کے حوالے سے میں ایک شعر کہنا چاہتا ہوں. اگر غلطی ہو جائے تو نعمان بھائی جو ہیں بیٹھے ہوئے ہیں, مطلب غلطی ٹھیک کرنے والے لوگ بہت بیٹھے ہوئے ہیں. تو شاہین کے بارے میں جیسے کہ اقبال نے کہا کہ پلٹنا جھپٹنا, پلٹ کر جھپٹنا, لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں کہ شاہی بناتا نہیں آشیاں. کیا بات ہے, تالیاں جناب, بہت شاندار شعر ہے, بہت شاندار شعر ہے. آپ کے برابر میں کون بیٹھے ہیں؟ خورشید صاحب. خورشید صاحب کوئی شعر سنائیں پلیز. دو چار سنائیں بلکہ ہمیں. خورشید صاحب تو ماشاءاللہ حافظ اقبال ہیں. اچھا, ارے پھر تو سنا دیں آپ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام خورشید صاحب. آپ سب لوگوں کا اس لحاظ سے بھی میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ نے ایک ٹورنٹو جیسے شہر میں ایک ایسی محفل سجائی ہے جو میرا خیال ہے کہ اب بہت کم لوگ اس طرف رجوع کرتے ہیں. تو ایک چھوٹا سا شعر اس محفل کی نظر. قوم کیا ہے, قوموں کی امامت کیا ہے, اسے کیا جانے یہ فقط دو رکعت کے امام. کیا بات ہے, بہت خوبصورت شعر, ایک نئی ڈائمینشن دیے جناب. اچھا جناب یہ آگے آ جائے, طارق صاحب کو دیجیے. طارق صاحب کو, وہ تو ان سے تو ہم نے پورا کلام سننا ہے. طارق صاحب سے دے رہے ہیں آپ. طارق صاحب کوئی شعر یاد کر کے آئے ہیں آپ؟ کھڑے ہو کے اور ادھر کیمرے کی طرف, ادھر. خوتی کسل ہے نیہا, لا الہ الا اللہ, خودی ہے تیغ فسا, لا الہ الا اللہ. یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے, یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے. صنم قدا ہے جہاں, لا الہ الا بہت اچھا کلام پڑھتے ہیں نواز. میں کئی دفعہ ان سے سن چکا ہوں. نواز بھائی کوئی ایک بند ہو جائے, نہیں وہ اس کیمرے کے اندر آپ دیکھ کے پڑھیں گے, بس ادھر سے آ جائے گا اس کیمرے کے. ٹھیک. دلیل صبح روشن ہے, ستاروں کی تنکتا بھی, دلیل صبح روشن ہے, ستاروں کی تنکتا بھی, افق سے آفتاب ابھرا گیا دور گراں بھی. دلیل صبح روشن ہے, ستاروں کی تنکتا بھی, مسلماں کو مسلماں کر دیا طوفان مغرب نے, مسلماں کو مسلماں کر دیا طوفان مغرب نے, تلا تمہائے دریا ہی سے ہے گوہر کی سیرا بھی, تلا تمہائے دریا ہی سے ہے گوہر کی سیرا بھی. عطا مومن کو پھر درگاہ حق سے ہونے والا ہے. کیا کہتے ہیں, بہت زبردست. پھر
سے ہونے والا ہے شکوئے ترکمانی ذہن ہندی نطقِ عربی شکوئے ترکمانی ذہن ہندی نطقِ عربی آخری شعر کتابِ ملتِ بیضا کی پھر شیرازہ بندی ہے کتابِ ملتِ بیضا کی پھر شیرازہ بندی ہے ملت بیضا شاہِ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگ بر پیدا یہ شاخِ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگ بر پیدا اگر عثمانیوں پر کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے اگر عثمانیوں پر کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے کہ خونِ صد ہزار انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا کہ خونِ صد ہزار انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا نواز نے بہت خوبصورت پڑھا ہے بہت خوبصورت پڑھا ہے نواز بہت شکریہ اور ہم بہت بہت شکریہ اور بہت شاندار پڑھا ہے اور آپ نے تو آج رلا دیں گے آپ لوگوں کو لگتا ہے اچھا جناب ہمارے درمیان آپ کو جیسے بتایا تھا کہ بھٹی صاحب ارشد بھٹی صاحب موجود ہیں اور میں نے آپ کو ان کی دو خصوصیات پہلے ہی بتا دی ہیں تو میں درخواست کروں گا بھٹی صاحب کہ کوئی آج اس خوبصورت پروگرام کے اندر یہ ولادت یوم اقبال کے حوالے سے پروگرام بھی ہے تو کچھ تو ہونا چاہیے آپ کی طرف سے میں روسٹرم پہ چلا جاؤں بالکل روسٹرم پہ چلے جائیں آپ چلے جائیں روسٹرم پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے تو جہانگیر صاحب تھینک یو ویری مچ اور نعمان صاحب شکریہ آپ کا تمام دوستوں کا ٹورنٹو 360 تشریف لانے کا علامہ محمد اقبال کے حوالے سے میرے خیال میں ہماری بدقسمتی ہے کہ اتنے بڑے شاعر جو ہیں اور ان کی جو تعلیمات ان کی جو شاعری ہے اس سے اس طرح سے ہم لوگ نہ تو فائدہ اٹھا سکے نہ دنیا کو بتا سکے ان کے بارے میں کہ کتنے بڑے مفکر ہیں کتنے بڑے وہ شیدائی ہیں اسلام کے بھی اور پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس حوالے سے یہ آپ نے بہت اچھا کیا بچپن میں یاد آ گیا جنرلی یہاں پہ ایک نعمان صاحب کی کوششیں تو ہم دیکھتے ہیں منتھلی بیسس پہ مختلف حوالے سے لیکن آپ کو مبارکباد دیتا ہوں خاص طور پہ کہ آپ نے اتنا اچھا پروگرام جو ہے آج علامہ اقبال کے یوم پیدائش کے حوالے سے ترتیب دیا ہے یہ جو روسٹم ہے مجھے اچھی طرح یاد ہے میں سکس کلاس میں تھا اور پاکستان میں جو لوگ پڑھے ہیں ظاہر ہے میں زیادہ تر وہیں سے پڑھ کے آئے تو بزم ادب کا ایک جو ہے وہ کرتا تھا اور میں سکس کلاس میں ایک بزم ادب کا ایک پیریڈ ہوتا تھا ایک استاد ہوتے تھے جو بچوں کو پڑھاتے تھے تو کچھ ایسے ہی مجھے استاد نے کہا صدیق صاحب مجھے یاد ہے نام چودھری صدیق صاحب انہوں نے مجھے کہا کہ آپ تقریر کریں انہوں نے کہا جی مجھے تقریر آتی نہیں انہوں نے مجھے چار صفحے لکھ دیے اور کہا کہ آپ نے پڑھنے ہیں اچھا وہاں پہلے تقاریر رٹا لگا کے ہوتی تھی ایسا نہیں تھا کہ آپ سکس کلاس کا بچہ چار انہوں نے پڑھ لی اور شروع ہوتا تھا نگاہ بلند سخن دل نواز جام پرسوز یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے مجھے آج تک یاد ہے تو میں ڈائس پر پورا نہیں آتا تھا تو میں رکھ کے انہوں نے مجھے اور مجھے اتنی جگہ میری نظر آتی تھی اور میں مجھے نہیں پتا کہ میں گیا اور میں نے شروع کر دیا اور میں اس کلاس میں سیکنڈ پوزیشن میری اس تقریر میں آئی اس کے بعد سکس کلاس سے میٹرک تک میں فیڈرل اسکول میں پڑھتا رہا میری کبھی سیکنڈ پوزیشن آئی میں ہمیشہ فرسٹ آیا لیکن جو میری آخری تقریر تھی اس میں پھر سیکنڈ پوزیشن آئی میری تو اس میں مختلف چیزیں ہوا کرتی تھیں تقاریر تلاوت ٹیبلو وہاں پہ ہر بچہ ہر چیز میں حصہ لیتا تھا تو ہم بھی ہر چیز میں حصہ لیتے تھے لیکن ہم نے یقیناً یہاں پہ آ کے بڑی بات ہے آپ نے دیکھا کہ بچے ماشاء اللہ پڑھ رہے تھے یہ بڑا یہاں پہ ہمارے وہاں تو چلیں اور بات ہے اب وہاں بھی اور طرح کی شاعری آ گئی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت بڑے بڑے شاعر ہیں لیکن اس شاعری کا مفہوم بڑا ڈفرینٹ ہے اس کا مقصد اور اس کا پیغام بڑا ڈفرینٹ ہے جو ہمیں پھیلانے کی ضرورت ہے میرے خیال میں شاید
مجھ سے بھی اور ہم سے شاید یہاں پہ کوتاہی ہو رہی ہے کہ ہم اس طرح سے اس کو نہیں لوگوں تک پہنچا رہے. نعمان صاحب یا کونسلیٹ جنرل تھوڑا سے اس حوالے سے کوشش کر رہے ہیں, لیکن وہ میں دیکھتا ہوں کہ اس طرح سے لوگوں کا وہاں پہ آنا نہیں ہے. میں اس کی میں آج سے میرے مطلب میں نے کوشش میں کروں گا کہ اپنی اس ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے اس کو زیادہ پروموٹ کرنے کی کوشش کروں کہ علامہ اقبال نے تو اتنا کچھ دیا, مطلب وہ آپ دیکھ لیں کہ سیالکوٹ سے لے کے کہاں تک جرمنی اور پھر واپس اور پھر بھارت پورا اور دنیا ان کو اس حوالے سے جانتی ہے, پورا پرشیا جاتا ہے. اور نہ صرف یہ کہ اردو, فارسی, انگلش میں ان کے بہت سے لیکچرز ہیں, انہوں نے بہت زبردست جو ہے شاعری کی اور کبھی ناامید نہیں ہوئے, بلکہ مسلمانوں کے حوالے سے بھی نہیں, اقبال ناامید اپنی کشت ویراں سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی, انہوں نے اس حوالے سے بات کی. پھر خودی کا جو ان کا بیان ہے اس کو لوگ ڈفرینٹ حوالے سے لیتے ہیں, لیکن انسان کی جو عزت ہے اور عزت نفس ہے اور اس کی, اس کو جس طرح اسے انہوں نے اجاگر کیا شاید ہی کسی نے میرے خیال میں اس حوالے سے کیا ہو. تو میرے خیال کافی دیر آپ بات ہوئی ہے, مجھے جبریل ابلیس سے ایک مکالمہ تھا, یہ بھی میں نے شاید سکس یا سیونتھ کلاس میں پڑھا اور گیٹ اپ اور اتفاق سے مطلب حیران کن بات, آئی ڈونٹ نو کہ اس وقت ٹیچر نے مجھے ابلیس کے طور پہ جو ہے وہ میرا ایک دوست ہوتا تھا اسلم, اس کو انہوں نے مطلب کریکٹر بنایا, اس کو جبریل کا کریکٹر بنایا, ان کو وائٹ سارے کپڑے پہنائے اور میرے مجھے ایک ٹوپی بنائی ابلیس کا شاید جو دیتے ہیں, تو مجھے پورے یاد نہیں کیونکہ جو یہ شاعری میں تلفظ بڑا امپورٹنٹ ہے اور ادائیگی بڑی امپورٹنٹ ہے, زیر و زبر اگر آپ آگے پیچھے کرتے ہیں تو بہت ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. تو میں کوشش کروں گا کیونکہ ابھی میرے سامنے سیل فون سے پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں, تو میں جبریل ابلیس دونوں ہی بن جاؤں گا آج, تاکہ جو ہے میں جو ہے وہ کہتے ہیں نا کمپنسیٹ کر لوں اپنے آپ کو, کس طرح ابلیس نہ پرانی یادوں کو آپ دوبارہ ٹھیک کر لیں. تو جبریل جو ہے وہ مکالمہ شروع کرتا ہے, ہمدے میں دیرینہ کیسا ہے جہان رنگ و بو, ابلیس کہتا ہے سوز و سازو درد و داغو جستجو آرزو, جبریل پھر کہتا ہے کہ ہر گھڑی افلاک پر رہتی ہے تیری گفتگو, کیا نہیں ممکن کہ تیرا چاکے دامن ہو رفو, ابلیس کہتا ہے آہ اے جبریل تو واقف نہیں اس راز سے, کر گیا سرمست مجھ کو ٹوٹ کر تیرا سبو, اب یہاں میری گزر ممکن نہیں ممکن نہیں, کس قدر خاموش ہے یہ عالم بے قاق و قو, جس کی نومیدی سے ہو سوزے درون کائنات, اس کے حق میں تکنے تو اچھا ہے یا لا تکنے تو, یہ بل کہتا ہے کھو دیے انکار سے تو نے مقامات بلند, چشم یزدہ میں فرشتوں کی رہی کیا آبرو, ابلیس کہتا ہے میری جرس سے مشت خاک میں ذوق نمو, میرے فتنے جامعہ عقل و خرد کا تارپو, دیکھتا ہے تو فقط ساحل سے رزم خیر و شر, کون طوفان کے تماچے کھا رہا ہے میں یا تو, خضر بھی بے دست و پا الیاس بھی بے دست و پا, میرے طوفان یم بیم دریا بدریا جو بجو, گر کبھی خلوت میسر ہو تو پوچھ اللہ سے, گر کبھی خلوت میسر ہو تو پوچھ اللہ سے, قصہ آدم کو رنگی کر گیا کس کا لہو, میں کھٹکتا ہوں دل یزدان میں کانٹے کی طرح, میں کھٹکتا ہوں دل یزدان میں کانٹے کی طرح, تو فقط اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو, یہ بڑی دیکھنے اسی لیے تو کہا کہ پڑھ آج پڑھوانا ہے, تو یہ مجھے بہت مجھے لگتا ہے آج دیکھیں بہت عرصہ ہوا, میں ظاہر ہے اپنی عمر نہیں بتاتا لیکن بہت پرانی بات ہے یہ میرے خیال میں, تو یہ لیکن مجھے یاد ہے اور اتنا میں نے ایک غلطی کی شاید مجھے یاد پڑتا ہے, تو اور وہاں پہ تلفظ کے بہت نمبرز ہوتے ہیں جب کرتے ہیں, تو میں نے کوئی ایک شاید غلطی, میرے استاد اتنے ناراض ہوئے مجھ سے اور اسی نمبر کی وجہ سے میں آخری تقریر میں سیکنڈ آیا تھا کہ وہ جیسے کشت اور کشت ویران سے جو ہے بہت فرق پڑ جاتا ہے. تو میں آپ کو بہت مبارکباد دیتا ہوں, عارف شانگیری صاحب, عرفان ملک صاحب بھی موجود آئے ہیں, تھینک یو ویری مچ نعمان صاحب آپ اور تمام دوستوں کا, اور میں آپ سے صرف ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ نے بچوں کو یہاں ضرور آئے انہوں نے علامہ اقبال کے حوالے سے دیکھا, یہاں اب دیکھیں الیکٹرانک کا دور ہے, ہر چیز گیجٹس میں موجود ہے, آپ کوشش کریں, اب دیکھیں علامہ اقبال سے کیا لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا, میری ساری زندگی ہماری تو شروع سکولوں سے جو ہے اس طرح سے ہوئی, اس کے بعد پڑھتے رہے, تو ان کو اس بارے میں بتائیں تھوڑا سا, خود ساتھ بیٹھیں, کیونکہ آپ بتائیں گے کہ پڑھ لو اور کبھی نہیں پڑھیں گے, ساتھ بیٹھ کے کسی چیز کو ریلیٹ کرنے کی کوشش کریں, علامہ اقبال کو, پاکستان کو, کیسے پاکستان بنا, یہاں بچے بہت اچھے ہیں ان کو سب پتا ہے لیکن وہ ہمارا وقت چاہتے ہیں,
اور بچوں کو وقت دینا بڑا ضروری ہے. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یقیناً آپ دیتے ہوں گے, میں نہیں کہتا کہ نہیں دیتے ہوں گے, لیکن دن میں ایک کھانا آپ ان کے ساتھ ضرور کھائیں, چاہے ناشتہ کریں چاہے رات کا کھانا کھائیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور یہ بچے ہی ہمارا مستقبل ہے, ہم آئے بچوں کے لیے یہاں پہ ہیں, لیکن یہ نہ ہو کہ ہم بچے دے کے خود واپس چلے جائیں. یہ لمحہ فکری ہمارے لیے محل میں نہیں ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ آپ تمام دوستوں کا. اور ٹورنٹو 360 میں ہماری کوشش, ہم نے کل ایک پروگرام کیا تھا, آج انہوں نے کیا ہے, میری کوشش پوری ہے کہ انشاءاللہ ایوری منتھ ہم کو چھوٹی سی محفل ضرور سجاتے رہیں گے, چاہے علامہ اقبال کے حوالے سے, قائد اعظم کے حوالے سے, پاکستان کے حوالے سے, یا عمومی طور پر کوئی بھی پروگرام ہوا تو انشاءاللہ. اور آپ کی ہمیں جو ہے مدد کی اس حوالے سے ضرور ہوگی کہ آپ کی شرکت کے حوالے سے اور آپ کے فیڈ بیک کے حوالے سے آپ ضرور ٹورنٹو 360 ٹی وی دیکھا بھی کیجیے, اپنا فیڈ بیک بھی دیا کیجیے. آپ تمام دوستوں کو بہت شکریہ. شکریہ بھٹی صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا, اور بہت خوبصورت آپ نے نظم بھی پڑھی. اور ناظرین ایک آخری سوال جو ہے وہ رہ گیا ہے ہمارے حضرات نعمان صاحب سے اور تینوں افراد سے, اور اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں, کیونکہ ایک موضوع ہے مغرب کے اندر جو ہم نے ابھی نہیں ٹچ کیا, وہ یہ تھا کہ آپ کو پتہ کمیونزم اور سوشلزم کا دور بھی تھا جب اقبال آئے ہیں, تو بڑے بڑے لینن ہیں, مارکس ہیں, اور ایک نیا انقلاب برپا ہو رہا تھا مغرب کے اندر, جس کے اندر وہ لکھتے بھی گیا دور سرمایہ داری گیا, تماشا دکھا کر مداری گیا, گرا خواب چینی سنبھلنے لگے, ہمالیہ کے چشمے ابلنے لگے. تو اچھا چین کا دیکھیں آپ ویژن دیکھیں, اس وقت بھی انہوں نے کہا کہ چینی جو ہے وہ سنبھلنے لگے, آج ہم دیکھتے ہیں وہ تو کافی سنبھل گئے ہیں. تو اس حوالے سے ہمارے مہمان کیا کہتے ہیں؟ جب ہم بات کرتے ہیں کسی بھی اکنامک سسٹم کے حوالے سے, اگر ہم بات کر رہے ہیں رائٹ یا لیفٹ کے حوالے سے, تو اس کا مطلب ہم بات کر رہے ہیں کیپٹلزم اور سوشلزم کے حوالے سے. تو اقبال جیسے ہم پہلے ذکر کر چکے ہوئے ہیں کہ اسلامزم کی جڑ کے اندر بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک, اس کے جو پیر ہیں اس نے باندھے ہیں, اس چیز کے اندر وہ دیکھتا قرآن کی نگاہ سے ہے, وہ سوچتا قرآن کی نگاہ سے ہے. تو اس کے نزدیک, اقبال کے نزدیک, قرآن ایک مکمل ضابطہ حیات دیتا ہے جو اکنامک بھی ہے, پولیٹیکل بھی ہے, اور اس میں ہر چیز موجود ہے, ٹھیک ہے. تو اگر وہ ڈیموکریسی کی بات بھی کرے گا تو اسپرچل ڈیموکریسی کی بات کریں گے, اگر وہ معاشیات کی بات کریں گے تو اس کے اندر بھی وہ اسلامک اینگل سے اس کو دیکھتے ہیں. تو یہ تو مختصر بات ہے, آگے اس بات کو پھیلانے کے لیے آپ کے پاس جتنا وقت ہے اتنی بات کی جا سکتی ہے. باقی مہمان بھی میرے موجود ہیں, مجھے سمیٹنا بھی ہے پروگرام کو. جی جنید کیا کہہ رہے تھے آپ؟ میں پھر وہی شاعری کے حوالے سے بات کروں گا کہ اگر آپ علامہ اقبال کی شاعری دیکھیں تو وہ واقعی جو مطلب نعمان نے بات کہی کہ وہ ہر چیز کو اسی اینگل سے دیکھتے ہیں. اور آپ بڑے غور کریں کہ جو ہماری وہ شروع میں بات ہو رہی تھی کہ مشرق اور مغرب کی تہذیب کے حوالے سے, وہ پہلا مصرع مغرب کی تہذیب کی ایک اچھائی بتاتے ہیں, اور اس میں پھر اس میں وہ خامی بتاتے ہیں جو مشرق کے پوائنٹ آف ویو سے, ٹھیک ہے. مطلب میں آپ کو ان کے کچھ شعر سناتا ہوں. جیسے انہوں نے کہا, یورپ میں بہت علم, بہت روشنی علم و ہنر ہے, حق یہ ہے کہ بے چشمہ حیوان ہے یہ ظلمات. مطلب ظاہر ہے کہ علم کی روشنی چاہیے, لیکن اس کے لیے ایک چشم بھی چاہیے, ٹھیک ہے. رانائی یہ تعمیر میں, رونق میں, صفا میں, گرجوں سے کہیں بڑھ کے ہیں بینکوں کی عمارت. تو ایک طرف انہوں نے چیز بتائی, دوسری طرف وہ مشرق سے ریلیٹ کیا. وقت ہی کس وقت انہوں نے یہ کہا, جی, یہ علم, یہ حکمت, یہ تدبر, یہ حکومت, پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات. کیا بات ہے! اور اس کا یہ شعر تو آپ لوگوں کو سب کو علم میں ہوگا کہ ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت, احساس مروت کو کچل دیتے ہیں. آج جو سیل فون جو ہے ہمیں تو بڑا اچھی طرح بتاتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے. سیل فون جوڑیا میں ابھی آپ کو کل میں ایک تحقیق پڑھ, دیکھیں شاعر جو ہے نا, مطلب یہ کہ وہ ویژن ہوتا ہے, وہ فیوچر میں دیکھ رہا ہوتا ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے, ٹھیک ہے. لے آئیں گے بازار سے جا کر دل و جاں, اور تو یہ ایسی نہیں کہا جاتا. آج کل میں نے ایک سروے پڑھا ہے کہ آٹونومس کارز جو ہیں, آٹومیٹک کاریں, وہ اگر ایسا پوائنٹ آ جائے کہ دو افراد ہو, ایک بچہ اور ایک بوڑھا ہو, تو کسے مارنا ہوگا, ہاؤ دے گونا ڈیسائیڈ اٹ. دیکھیں وہ بات کہ ہے دل کی موت مشینوں کی حکومت, اب وہ وہاں پہ یہ اس طرح کے ہمیں فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں. مغرب مشرق کے حوالے سے بھی اسی نظم میں لینن خدا کے حضور بڑا اچھا شعر ہے, وہ کہتے ہیں کہ مشرق کے خدا ون سفیدان فرنگی, اسی نظم کا حصہ ہے کہ مغرب کے, مشرق کے خدا ون سفیدان فرنگی, مغرب کے خدا وند درخشندہ فلزات. ٹھیک, جو چاندنی کی اور دونوں کی دھاتیں بنی ہوئی ہیں, دونوں کو نکل جائے گی. کسی پڑے ہوئے گولڈ آئی فون لینا ہے, سلور آئی فون لینا ہے, تو ان کے خدا تو یہ ہیں, اور ہمارے خدا یہ خود ہیں جو یہ ڈھونڈ رہے ہیں. عرفان سے بات لے لیتے ہیں. جی عرفان, ایک چھوٹی سی چیز ہے کہ ہندوستان میں آج بھی علامہ اقبال کا کی ایک نظم بڑی پڑھی جاتی ہے کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, ہم بلبلیں اس کی یہ گلستاں ہمارا.
تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اقبال ایک انسان تھے اور ان کا ایک ذہنی سفر ہے, اور وہ سفر ایک جگہ سے شروع ہوا ہے. انہوں نے ہر چیز کو انالائز کیا ہے, اس کے اندر نیشنلزم کو بھی انہوں نے دیکھا. اس میں انہوں نے جب مغرب میں گئے تو انہوں نے اس کیپٹلسٹ سوسائٹی کو بھی دیکھا, اور اس کے مسائل کو دیکھتے ہوئے انہوں نے جو سلیوشن لینن نے پیش کیا اس کو بھی انہوں نے جانچا, اور ہر ایک کے جو جو سیگمنٹس تھے جو کہ اس کو پازیٹیو پیش کر سکتے تھے ان کو بھی پیش کیا, اور جو ان کے اندر مسائل تھے ان کو بھی پیش کیا. ٹھیک ہے. اور اس کے نتیجے میں پھر اس اسلام کی دعوت کو پیش کیا کہ یہ آپ کو وہ سارے چیزیں دیتی ہے, وہ سارے ایلیمنٹ دیتی ہے جو ان سب میں پازیٹیو ہیں. ٹھیک ہے. اب ہمارے ساتھ جو چیلنج ہو گیا ہے, جو آپ کا آج کا موضوع بھی ہے کہ ہم مغرب سے جو ہم خوف اور مغرب سے حذر اور کیفیت ہے, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم اپنے اندر وہ صلاحیت نہیں پا رہے ہیں کہ کسی بھی معاشرے کے اندر جو خیر کا ایلیمنٹ ہے, جو ایسی چیز ہے جو کہ پازیٹیو ہے اور جو کہ آپ اس کو اگر اس کی بنیاد میں جا کے دیکھیں تو وہ اسلام کی تعلیمات سے مطابقت رکھتی ہے. ٹھیک ہے. تو اس کی ایک چھوٹی سی مثال, جیسے آج ہم اپنے اس معاشرے میں دیکھتے ہیں, وہ ایک کسی ساتھی نے یہ شعر بھی سنایا تھا کہ تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, سبھی کچھ ہو, بتاؤ مسلمان بھی ہو, کہ آپ اس ٹورنٹو سٹی کے اندر کسی بھی دفتر میں جائیں, کسی بھی میٹنگ روم میں بیٹھیں اور چاروں طرف نگاہ دوڑائیں, ایئرپورٹ چلے جائیں, کل رات میں ایئرپورٹ پہ تھا, ہر قسم کی زبان بولنے والا انسان نظر آتا ہے, ہر قسم کے رنگ و نسل والا انسان نظر آتا ہے, اور ہر فرد اپنی ذات میں مگن ہے, اس کے اندر ایک احساس تحفظ خوف نہیں ہے, اور سب مل کر اس معاشرے کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ہے وہ خوبصورت گلدستہ جو کہ اسلام جس کا تصور پیش کرتا ہے کہ تم سید ہو سید رہو, مرزا ہو مرزا رہو, اس میں کوئی تکلیف نہیں ہے, لیکن اس گلدستے کو بناؤ, یہ ہے اصل چیز, اس کے خوبصورتیوں, اس کے پھولوں کو رنگ دو. اور یہ وہ تصور ہے جو کہ ہمیں اقبال کی شاعری میں ملتا ہے اور اس معاشرے کے اندر فزیکلی نظر آتا ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب ہم ان چیزوں کو مغرب کہہ کے نگیٹ کر دیتے ہیں تو وہ ہم لے نہیں پاتے, اور اپنے پاکستان جیسے خوبصورت ملک کے اندر کوئی پنجابی بن جاتا ہے, کوئی پٹھان بن جاتا ہے, کوئی مہاجر بن جاتا ہے, اور بجائے وہ خوبصورت گلدستہ خوبصورتی دینے کے وہ لہو لہان ہو جاتا ہے. اور یہ اسلام کا وہ تصور, علامہ اقبال کا وہ تصور جو ہے, جہاں اپنی کہنا چاہیے مینیفیسٹ ہو کر کے آیا ہے, وہاں سے ہم اس کو نہیں حاصل کر پا رہے, اس لیے کہ ہم نے اس تصور کو جو کہ آفاقی تھا, مشرق اور مغرب کے استعارے تھے, اس کو ہم نے جغرافیہ ہی بنا لیا. ہم رزلٹ دیکھ رہے ہیں ان سارے افکار کا, اس کا, کہ یہاں نظر آ رہا ہے ان ممالک میں, لیکن پھر بھی ہم انہیں نہیں لیتے. وہی عرفان بھائی کی بات کے خوف ہے کہ جی مغرب سے کوئی چیز لے لی تو کیا ہوگا. اقبال کہتے ہیں نا کہ جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں, ادھر ڈوبے ادھر نکلے, ادھر ڈوبے ادھر نکلے. تو یہ نہیں ہے کوئی ایسا خورشید کہ جو مغرب سے ابھرتا ہے اور مغرب میں ڈوب جاتا ہے, نہیں, یہاں بھی خورشید نیا طلوع ہوتا ہے جو مشرق میں ڈوبتا ہے. اچھا, ہم پروگرام کے جو ہے اختتام کی طرف تیزی سے جا رہے ہیں, تھوڑا سا ٹائم ہمارے پاس رہ گیا, اور ہم نے جو ہے اجاز سے خوبصورت نظم آخر میں سننی ہے, لیکن میں افراد کا ضرور شکریہ ادا کروں جنہوں نے آج اس پروگرام کو ہمیں اسپانسر بھی کیا ہے. ایک صفدر سلطان صاحب ہیں اور ان کا تعلق جو ہے ہوم ریالٹی سے ہے, اور یہاں پر جو ہے وہ کافی سارے گھر بیچتے بھی ہیں اور خریدتے بھی ہیں وہ, اور اس بزنس کے اندر کافی ہے جی. بہت بہت شکریہ صفدر سلطان صاحب اس بہترین اس پروگرام کو آج کے اسپانسر کرنے کا, اور اعجاز صاحب بھی ہمارے درمیان آج موجود ہے, اور ہم منسٹر انٹیریئر کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جناب انہوں نے اس پروگرام کو اسپانسر کیا ہے, اور ٹورنٹو 360 کی طرف سے بھی, اور عارف جہانگیری اور بٹی صاحب کی طرف سے بھی بہت بہت شکریہ. اور امید ہے کہ ہم اس خوبصورت محفل کو دوبارہ سجاتے رہیں گے, اور آپ جیسے لوگ اس کو انشاءاللہ تعالی بار بار اسپانسر کریں گے, تاکہ جو ہے ہم لوگوں کے لیے جو ایک اچھا پروگرام مرتب کر سکیں اس اسٹوڈیو کے اندر. تو ناظرین, اس سے پہلے کہ ہم جو ہے وہ اختتام کی طرف جائیں, ایک خوبصورت نظم یقیناً یہاں پر اعجاز بیٹھے ہوئے, اعجاز آپ آئے ہوئے, اعجاز آئے ہوئے ہیں, اور بے حجابی کا ہے زمانہ, رائٹ, آیا ہے بے حجابی کا زمانہ, آ جائیے, آیا ہے زمانہ بے حجابی کا, چلے جی آ جائیں. زمانہ آیا ہے بے حجابی کا, عام دیدار یار ہوگا, زمانہ آیا ہے بے حجابی کا, عام دیدار یار ہوگا, سکوت تھا پردہ دار جس کا, وہ راز اب
آشکار ہوگا سکوت تھا پردہ دار جس کا وہ راز اب آشکار ہوگا سنا دیا گوش منتظر کو حجاز کی خامشی نے آخر جو عہد صحرا یوں سے باندھا گیا تھا پھر استوار ہوگا جو عہد صحرائیوں سے باندھا گیا تھا پھر استوار ہوگا نکل کے صحرا سے جس نے روم کی سلطنت کو الٹ دیا تھا سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا کیا میرا تذکرہ جو ساقی نے باد خاروں کی انجمن میں تو پیر میں خانہ سن کے کہنے لگا کہ منہ پھٹ ہی خار ہوگا تو پیر میں خانہ سن کے کہنے لگا کہ منہ پھٹ ہی خار ہوگا دیار مغرب کے رہنے والوں خدا کی بستی دکان نہیں ہے دیار مغرب کے رہنے والوں خدا کی بستی دکان نہیں ہے خراج سے تم سمجھ رہے ہو وہ اب ذرے کم عیار ہوگا خراج سے تم سمجھ رہے ہو وہ اب ذرے کم عیار ہوگا تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خود کشی کرے گی جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا نا پائیدار ہوگا جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا نا پائیدار ہوگا چمن میں لالا دکھاتا پھرتا ہے داغ اپنا کلی کلی کو یہ جانتا ہے کہ اس دکھاوے سے دل جلوں میں شمار ہوگا یہ جانتا ہے کہ اس دکھاوے سے دل جلوں میں شمار ہوگا خدا کے عاشق تو ہیں ہزاروں بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا میں ظلمت شب میں لے کے نکلوں گا اپنے درماندہ کاروان کو
شرف شاں ہوگی آہ میری نفس میرا شعلہ بار ہوگا نہیں ہے غیرز نمود کچھ بھی جو مدعا تیری زندگی کا تو ایک نفس میں جہاں سے مٹنا تجھے مثال شرار ہوگا نہ پوچھ اقبال کا ٹھکانا ابھی وہی کیفیت ہے اس کی کہیں سرے رہ گزار بیٹھا ستم کش انتظار ہوگا بہت خوبصورت پڑھی نا بہت خوبصورت پڑھی ہے جاسم آپ اور بہت بہت شاندار پڑھی ہے بہت بہت شکریہ آپ کے تشریف آوری کا تو ناظرین امید ہے کہ آج کی یہ شام اقبال کے نام جو ہم نے رکھی امید ہے آپ سب کو پسند آئی ہوگی اور تمام حضرات کا جنہوں نے اپنا وقت نکال کر یہاں پر تشریف لے کر آئے اور اس محفل کو خوبصورت طریقے سے سجایا بٹی صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں میں بس شکریہ آپ تمام دوستوں کا بہت اچھا لگا کہ علامہ اقبال کے حوالے سے بہت اچھی بڑی اچھی انہوں نے نظم پڑھی جی ہاں اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ جتنے شرکا ہیں ان کو بہت سے شعر یاد ہیں یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ اس دور میں تو غنیمت دی ہے یہ غنیمت ہے کہ نارملی مطلب نعمان صاحب کا یا ہمارا تو بعض اوقات کام ہوتا ہے کہ ہمیں پڑھنا ہی ہے مطلب لیکن بہت سے دوستوں کو ماشاءاللہ سے سارے شعر یاد ہیں جہانگیر صاحب کی بڑی انہوں نے اس پہ ہوم ورک کیا ہے تو میں اب تمام دوستوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں بہت بہت شکریہ تو ناظرین اجازت دیجیے پھر کسی اچھے پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ Top Realty salesperson of Right at Home Realty Incorporation for purchase, sales or rent your property in GTA and surrounding area. Just call Safdar Sultan phone 647-633-8749. Just call Safdar Sultan 647-633-8749. G20 Canada, Universal Promotions, Eglinton Carpet, Nanda Lawyers in association with Vatan Kebab and Taza Chaiwala presents Nephews of Nusrat Fateh Ali Khan, Rizwan and Muazzam Ali Khan. تشریف لائیے 16 نومبر فرائیڈے کے دن 7:30 PM at Meeting House Oakville. Call Amir Shamsi 416-662-7861 اور 416-783-1141. The law professionals at TM Law, providing professional services in the GTA in the areas of civil litigation, criminal defense, family matters, and real estate, serving the community in English, Punjabi, Hindi, and Urdu. For more information, call Tahir Majeed, barrister and solicitor, at 647-838-4773 or you can visit tahirlaw.ca. روشن مستقبل اور اپنوں کا ساتھ جنت سے کم نہیں آپ بھی کینیڈا کو اپنا گھر بنا سکتے ہیں گرین سٹار امیگریشن سولوشنز کے ریگولیٹڈ کینیڈین امیگریشن کنسلٹنٹ شہباز اکبر کے ساتھ
Master of Business Class Immigration, Express Entry, Skill Class Immigration, Refugee Claims, and Family Sponsorships. So call now at 416-508-3989. Green Star Immigration Solutions Canada. It's never too late to follow your dreams. क्या जमाना आ गया है, ना मोहब्बत रही ना चीजों में लज़्ज़त। हाँ बाऊजी, सब कुछ बदल गया। दुरुस्त। बस ये नहीं बदला कि एक रस्क बचपन में छीन छीन कर खाता था, माशाल्लाह वही खूबी वही लज़्ज़त। बरखुर्दा लीजिए, हाजिर है केसीबी केक रस्क, शुरू से अब तक एक सी लज़्ज़त। केसीबी केक रस्क।